رمضان بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اغفر وارحم انت خير الراحمين عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصيام والقرآن يشفعان للعبد يقول الصيام أي ربي إني منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه ويقول القرآن منعته النوم بالليل فشفعني فيه فيشفعان رواه البيهقي حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن روزوں کو بھی سفارش کرنے کا حق ہے اور قرآن کو بھی سفارش کرنے کا حق ہے دونوں اللہ کے پاس سفارش کریں گے قیامت کے دن وہاں قیامت میں کوئی کسی کی سفارش کرے بہت بڑی بات ہے اللہ جس کو اجازت دے گا وہ سفارش کرے گا اور جس کے لیے اجازت دے گا اس کے لیے سفارش کرے گا یہاں تک کہ فرض کرو باپ اگر غلط ہے تو بیٹے کو سفارش کی اجازت نہیں بیٹا غلط ہے تو باپ کو سفارش کی اجازت نہیں شوہر غلط ہے تو بیوی کو سفارش کی اجازت نہیں بیوی غلط ہے تو شوہر کو سفارش کی اجازت نہیں ایسا وہ قیامت کا منظر ہے لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے ہٹ کر ہماری عبادتوں کو بھی سفارش کا ذریعہ بتاتے ہیں روزے کو بھی جان ہے قرآن کو بھی جان ہے وہ اللہ جس کو چاہتا ہے جیسی چاہت جان دیا اسی کے مطابق سب لوگ دنیا میں رہتے ہیں قرآن مجید اللہ کا کلام ہے اور روزہ اللہ نے سال میں ایک مرتبہ سارے مسلمان عاقل بالغ پر جس کو کوئی مجبوری نہ ہو فرض کیا ہے تو اس سے پہلے ہم نے بتایا تھا کہ روزہ ایک ایسی عبادت کے جس کا بدلہ خود اللہ دے گا ساری عبادتوں کا بدلہ تو مقرر ہے لیکن روزے کا بدلہ بے حد و حساب ہے تو لہٰذا روزے کو قیامت کے دن سفارش کرنے کا بھی حق دیا ہے اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن بھی اور روزے بھی قیامت کے دن بندے کے لیے سفارش کریں گے روزہ کیا کہے گا اے اللہ میں نے اس کو کھانے پینے سے اور اپنی خواہشیں پوری کرنے سے دن بھر روکے رکھا صبح صادق سے لے کے سورج غروب ہونے تک کھانا بھی نہیں پینا بھی نہیں اور بیوی کے قریب بھی نہیں جانا یہ اس طرح کی ساری چیزوں سے میں نے منع کر دیا تو نے رمضان فرض کیا یہ بندہ روزہ رکھا اور ساری چیزوں سے دور رہا اے اللہ میں اس بندے کے لیے سفارش کرتا ہوں اللہ اکبر روزہ سفارش ہی بن کر قیامت کے دن آئے گا تو ہمارے لیے کتنی بڑی خوشخبری ہے پھر قرآن کہے گا اللہ رات میں یہ بندہ سو سکتا تھا لیکن تیری کتاب پڑھتا تھا سنتا تھا کبھی تراویح پڑھا آخری رات میں بھی تہجد پڑھا یا ایک صاحب تہجد پڑھ نہیں پڑھا تو تراویح پڑھا تراویح نہیں پڑھا تو تہجد پڑھا دونوں ایک ہی نماز ہے ہمارے پاس اس لیے ہم کہتے ہیں کہ رات میں بندہ قرآن پڑھ کے نماز ادا کرتا ہے تو قرآن بھی کہتا ہے اللہ میں رات بھر اس کو جاگے رکھا سونے کا موقع نہیں دیا اللہ چاہے دو گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ آدھا گھنٹہ جتنا بھی ہو اس نے اتنا ٹائم خرچ کیا قرآن سننے میں یا پڑھنے میں اللہ میں بھی اس کی سفارش کرتا ہوں اللہ تو میری سفارش کو قبول فرما اللہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دونوں کی سفارش قبول کی جائے گی کتنے
قابل مبارکباد ہیں وہ بندے کہ جو دن میں روزہ رکھ کے اللہ کو راضی کرتے ہیں اور رات میں نماز پڑھ کے اللہ کو خوش کرتے ہیں۔ ان کا بدلہ دنیا میں جو کچھ ملے ملے، آخرت میں تو اللہ تعالیٰ بہت بدلہ، بڑا بدلہ دینے والے ہیں۔ لہذا انسان کو چاہیے کہ روزے کا بھی خیال کرے اور قرآن کا بھی خیال کرے۔ جن لوگوں کو قرآن پڑھنا نہیں آتا، میں نے ایک لفظ اس لیے کہا کہ قرآن سنتا رہا، پڑھنے نہیں آئے سنتا رہا، یہ بھی ایک عبادت ہی سمجھیے کہ صاحب سننا بھی قرآن ایک عبادت ہے، اور اگر پڑھنے آتا ہے تو اس کا ثواب اور بھی زیادہ ہے۔ سننے کا ثواب کم اور پڑھنے کا ثواب زیادہ، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قرآن کا کوئی ایک حرف پڑھتا ہے تو اس کو 10 نیکیاں ملتی ہیں۔ الف لام میم، الف ایک حرف، لام ایک حرف، میم ایک حرف، 30 نیکیاں ملی۔ اور اگر اس کو بھی الگ کیا جائے آ لا فا، 30 نیکی الف کے ہو گئے، لام میں لام، الف میم ہے، اس کی 30 نیکیاں ہوگی، میم کے اندر میں میم یہ میم ہے، اس کی 30 نیکیاں، تو 90 نیکیاں ہو گئیں، جو پڑھنے والے کے لیے اتنا بڑا ثواب ہے۔ لہذا جو لوگ قرآن پڑھنا نہیں جانتے اور عمر ہو گئی ان کو، آئیے سب حدیثیں سن کے ان کے دل میں خواہش پیدا ہونا چاہیے کہ ہم قرآن پڑھنا سیکھ جائیں، قرآن پڑھنا سیکھ جائیں، تاکہ ہم اپنی زبان سے قرآن پڑھ سکیں۔ تھوڑا بھی پڑھیں گے تو اس کا ثواب زیادہ ملے گا۔ لہذا علم حاصل کرنے کی، قرآن پڑھنا سیکھنے کی کوئی عمر نہیں ہے۔ آدمی کو چاہیے کہ صاحب شوق اپنے دل میں پیدا کرے اور محنت کرے۔ میں جب مدینہ میں تھا، ایک یمن کا آدمی تھا، اس کی ہم تو چھوٹے تھے اس وقت، سمجھے کہ 25-26 سال کے تھے، لیکن اس کی عمر 60 سال سے زیادہ تھی، اور مزدور تھا یمن کا۔ روزانہ مغرب کے بعد آ کے قرآن مجید پڑھتا تھا، ماشاءاللہ اللہ نے اس کو ایسی توفیق دی کہ قرآن رمضان کا مہینہ ختم ہوتے ہوتے خود سے قرآن پڑھنے لگا، اور جب تک قرآن پورا ختم نہیں کیا روزانہ آ کے کچھ نہ کچھ سناتا تھا اور پڑھتا تھا۔ ایسا شوق ہونا چاہیے ہمارے اندر بھی۔ تو لہٰذا ان دونوں عبادتوں کو معمولی نہ سمجھیے، روزے کو بھی اور قرآن کو بھی۔ قیامت کے دن یہ دونوں ہماری سفارش کریں گے، جس کی وجہ سے ہم اللہ کے یہاں نجات پائیں گے، اور اس کی وجہ سے اجر و ثواب سے ہم نوازے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے روزوں کو بھی اور ہمارے قرآن کی تلاوت کو بھی، سننے کو بھی سفارشی بنائے، اور اللہ تعالیٰ سفارش قبول کرے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔